جناب سید الشہداء کا سب سے بڑا پیغام ظلم کے خلاف ہے۔ ہمیں اس گریہ اور اس بکا کی ضرورت ہے کہ جو آنکھ سے آنسو بن کر نہ نکلے بلکہ ظالم کے منہ پر تماچا بن کر نکلے۔ جب امام ہمیں کہہ رہے حل من ناصر ینصرنا، اسلام خطرے میں ہے، میری مشکل کو پہنچو، اور ہم اپنی مشکلیں لے لے کے پہنچے۔ اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ، تیری خدمت میں حسین نے اپنا سب کچھ دے دیا۔